वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल टिप्स मुदस्सर। तो एक और इंटरेस्टिंग के साथ हाजिर हूँ। और काफ़ी सारे जो दोस्त हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो रिक्वेस्ट कर रहे थे कि इस्लामिया सिलेक्टिव के जो सवालात हैं लॉन्ग और शॉर्ट, उनके हवाले से कोई वीडियो बना दें, कोई गैस लगा दें। ठीक है, तो मैंने ये वीडियो बना दी है। ठीक है, तो यार फिर लोग आप पूछने लग जाते हैं कि क्या इनमें से पेपर आएगा। तो यार हम अपनी तरफ से जो भी बनाते हैं वो हम या कोई भी आपको नोट सजेस्ट करते हैं तो उसका मकसद यही होता है कि आपके लिए इसमें से अच्छे सवालात आएँ ताकि आप पेपर को ईजी अटैम्प्ट कर सकें। ठीक है, तो आप ख़ुद भी जो आपको इंपॉर्टेंट लगे वो कर लिया करें। ठीक है, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखें और अगर चैनल पर नहीं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो बिना टाइम को ज़ाया कि वीडियो को शुरू कर लेते हैं। और यार मेरी लिखाई थोड़ी सी वैसी है, ठीक है, आई होप आपको समझ आ जाएगी। अगर फिर भी ना आए तो मैं रीड करता जाता हूँ साथ साथ। तो मैं थोड़ा जल्दी करूँगा क्योंकि सिलेबस बहुत ज़्यादा है और सवालात भी थोड़े से ज़्यादा हैं, लेकिन बहुत इजी से हैं। अगर आप मैक्सिमम 2 घंटे बैठें तो आपको आई होप ईज़िली याद हो जाएंगे। ठीक है, तो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले इन आयत का कुछ का तर्जुमा है, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बल्लिल्लाह। ठीक है, वक़ालू कुलूबुना गुल्फ़ सुम्मुम बुकमुन उम्युन फ़हम ला यरजून व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद। मुकम्मल आयत करनी है। वस्ताइनु बिस्सब्रि वस्सलाह। हिज्जत उनसे क्या मुराद है। उसके बाद जनाब शॉर्ट क्वेश्चन आ गए हमारे पास। तो सबसे पहले वही से क्या मुराद है, वही जली और वही खफ़ी में क्या फ़र्क है। पहली वही के इब्तदाई अल्फाज लिखें। वही और इल्हाम में क्या फ़र्क है। नज़ूल कुरान का आगाज़ कब हुआ, आखिरी वही कब नाज़िल हुई और इसके अल्फाज क्या थे। मदनी सूरतों की 2 खसूसियात, मक्की सूरतों की 3 खसूसियात। एजाज़ कुरान में कोई आयत लिखें। कुरान की हिफाजत में कोई आयत लिखें। कुरान पाक की मौजूदा तरतीब में कोई तहरीर लिखें। जमा तदवीन कुरान से क्या मुराद है। अहद रिसालत में जमा तदवीन कुरान पर रोशनी डालें। कुरान हकीम का अंदाज़ बयान तहरीर करें। कुरान की खूबियाँ बयान करें। आयत और सूरत में क्या फ़र्क है या इससे क्या मुराद है। 4 कातिबीन वही का नाम लिखें। अहद रिसालत में कुरान किन चीज़ों पर लिखा जाता था। मन सलवा से क्या मुराद है। कुरान की सूरतों की तादाद क्या है। शान नज़ूल से क्या मुराद है। कुरान की 5 सिफाती नाम लिखें। इल्हामी कुतुब से क्या मुराद है। 4 आसमानी कुतुब और उनके अंबिया जिन पर नाजिल हुई उनके नाम। ठीक है, तो ये आपने अच्छे से याद कर लेना। किसी का भी पूछा जा सकता है कि तौरात किस पे नाजिल हुई, कुरान किस पर नाजिल हुआ, या कोई भी इंजील किस पे नाजिल हुई, अच्छे से याद कर लेना है। मक्की और मदनी आयत की खसूसियात लिखें या इनमें फ़र्क लिखें। कुरान किस ज़बान में है। ज़िक्र इलाही से क्या मुराद है। उसके बाद साबिरीन पर मुसीबत आए तो वो क्या करते हैं या वो क्या कहते हैं। ठीक है, नबूवत के फ़राइज़ लिखें। अकीदा तौहीद का मफ़हूम या इसके लुग़वी और इस्तिलाही मैनी, यह भी आपने अच्छे से याद करने। तौहीद बारी ताला में 2 कुरानी आयत का तर्जुमा लिखें। मुकाम इब्राहिम से क्या मुराद है। उसके बाद तौहीद की अक़साम लिखें। ठीक है, और उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं हरूफ़ मुक़त्तआत कौन से हैं या उनसे क्या मुराद है। तक़वा का मफ़हूम, कुरान किन के लिए हिदायत है। गैब से क्या मुराद है। ईमान बिल गैब क्या है। अहले तकवा की सिफ़ात क्या हैं। ईमान क्या है। कुफर के मानी क्या हैं। मुनाफिक से क्या मुराद है। मुनाफिक की अलामात लिखें। सूरत बकरा की पहली और आखिरी रकू में किन जमातों का जिक्र है। ठीक है, उसके बाद सुम्मुम बुकमुन उम्युन कौन लोग हैं मुराद हैं या इनमें से कौन लोग हैं। तो तौहीद क्या है। इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा का तर्जुमा करें। हज़रत आदम के तौबा के कलमात क्या हैं। अल्लाह ने बनी इसराइल से क्या अहद लिया। वस्ताइनु बिस्सब्रि वस्सलाह का तर्जुमा करें। बनी इसराइल की चंद नाफरमानियाँ लिखें। उसके बाद वाक़ई रफ़ा तूर बयान करें। निसाब में सूरत बकरा के कितने रुकू हैं। रूहुल कुदस कौन है। हज़रत मूसा को कौन कौन से मौज़ात से नवाजा गया। इस्लाम ने जादू को क्या करार दिया। ठीक है, इस्लाम ने जादू को क्या करार दिया। उसके बाद रायना और उन्जुरना से क्या मुराद है। शायर अल्लाह से क्या मुराद है। हज़रत इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम ने तामीर काबा पर क्या दुआ की। ज़िक्र की अहमियत बयान करें। हज से क्या मुराद है। हज के फ़राइज़ लिखें। ठीक है, और उसके बाद आ गया सफ़ा और मरवा से क्या मुराद है। हज और उम्रा में क्या फ़र्क है। जिहाद की फजीलत बयान करें। जिहाद की अक़साम लिखें। हसद और रिश्क में क्या फ़र्क है। शिरक की अक़साम लिखें। शिरका लुग़वी और इस्तिलाही मानी लिखें। ठीक है,
اینڈ اس کے بعد اگلے چیپٹر کے آگے ہمارے پاس حدیث کا لغوی اور اصطلاحی مفہوم، سنت کے لغوی اور اصطلاحی مفہوم، اہمیت حدیث پر قرآن کی آیت لکھیں، صحابی کس کو کہتے ہیں، راوی کس کو کہتے ہیں، تابعی کس کو کہتے ہیں، تبع تابعی کس کو کہتے ہیں، ان کی تعریفیں آپ نے یاد کر لینی ہے۔ جو حدیث متفق علیہ ہوتی ہے اس سے کیا مراد ہے، جرح اور تعدیل میں کیا فرق ہے، حدیث تقریری کون سی ہے، حدیث کی 3 اقسام لکھیں، اسماء الرجال سے کیا مراد ہے، حدیث قدسی سے کیا مراد ہے، ضعیف حدیث سے کیا مراد ہے، صحاح ستہ کے نام لکھیں، عہد رسالت میں کتابت کرنے والے 3 صحابہ کے نام لکھیں، صحیح بخاری کے مؤلف کا نام، صحیح مسلم کے مؤلف کا نام، جامع ترمذی، سنن ابی داؤد، سنن ابن ماجہ، سنن نسائی کے مؤلف کے نام آپ نے اچھے سے یاد کرنے۔ اس کے بعد صحیحین سے کیا مراد ہے، فرقہ جعفریہ کی یہ 4 کتب کے نام لکھیں، الکافی کے مؤلف کا نام لکھیں، دوسری صدی کے مشہور کتب حدیث کا نام لکھیں، ٹھیک ہے، اسلامی قانون کے دوسری ماخذ کون سا ہے، تب ٹھیک ہو گیا، یہ ہمارا ہو گیا پہلے ہی۔ اس کے بعد نیکسٹ چیپٹر کے آگے نیت سے کیا مراد ہے، ہجرت سے کیا مراد ہے، قیامت کی علامات حدیث کی روح سے بیان کریں، اسلام کی بنیاد کن چیزوں پر ہے، بدعت سے کیا مراد ہے، بدعت کی اقسام لکھیں، بنی الاسلام علی خمسین کا ترجمہ کریں، الدین النصیحہ کا ترجمہ کریں، اخوت سے کیا مراد ہے، جنت حاصل کرنے والے اعمال کون سے ہیں، حصول علم کے متعلق حدیث لکھیں، عضو علیہ بن نواجی سے کیا مراد ہے، منافقت سے کیا مراد ہے، اطاعت امیر سے کیا مراد ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے بارے میں کیا فرمایا، حدیث کی روح سے بیان کریں۔ اس کے بعد حسد سے کیا مراد ہے، اللہ کون سے اعمال قبول کرتا ہے، حدیث جبریل کی وضاحت کریں چند سطروں میں، ٹھیک ہے۔ احسان سے کیا مراد ہے، 4 مشہور فرشتوں کے نام لکھیں، بدعت کی اقسام لکھیں، انما الاعمال بالنیات کا ترجمہ کریں۔ اس کے بعد پہلی امتوں کو کیوں ہلاک کیا گیا، کوئی سے 2 واقعے بیان کریں یا ان کو آپ نے شور سا بتا دینا ہے۔ رزق حلال کی اہمیت بیان کریں، مومن اور مرتد میں کیا فرق ہے، غصے سے متعلق کوئی حدیث لکھیں یا اس کا ترجمہ کر دیں، ٹھیک ہے۔ برائی کو روکنے کے لیے کون کون سے طریقے بتائے گئے ہیں۔ اس کے بعد اطاعت امیر سے کیا مراد ہے، علم کی فضیلت بیان کریں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد یہ ہمارے پاس پاسٹ پیپر ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے اس کو بھی چیک آؤٹ کر لینا ہے۔ آئی ہوپ اس میں سے بھی کافی سارے کویسچن جو ہیں بہت امپورٹنٹ ہیں، تو وہ بھی آپ کو یاد ہونے چاہیے، ٹھیک ہے، تو پیپر کے حوالے سے۔ تو سب سے پہلا جو ہمارے پاس کویسچن وہ ہے، قرآن مجید میں پہلی وحی کی آیت کس صورت اور کس پارے میں درج ہیں، پہلی وحی کے نزول کے وقت آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پہ موجود تھے، لفظ صورت کے کیا معنی ہیں، لفظ آیات کا مفہوم بیان کریں، قرآن مجید کی موجودہ ترتیب اور نزول کی ترتیب میں فرق کیوں ہے، مکی اور مدنی صورتوں سے کیا مراد ہے، مکی اور مدنی صورتوں میں فرق واضح کریں، قرآن مجید کی حفاظت کا کیا انتظام کیا گیا ہے، کیا کوئی قوم یا فرد قرآن میں تبدیلی کر سکتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حفاظت قرآن کی کیا صورت تھی، وہ کون سا اہم واقعہ ہے جو جمع تدوین قرآن کا باعث بنا، جمع تدوین قرآن کے لیے جو کمیٹی بنائی گئی اس کے ارکان کا نام تحریر کریں، قرآن مجید کا مضمون کیا ہے، قرآن میں کن سابقہ آسمانی کتب کا ذکر کیا گیا ہے، قرآن مجید میں بیان کردہ علوم میں چند ایک کا تذکرہ کریں، جن انبیاء کا ذکر قرآن مجید میں موجود ہے ان میں سے کسی کے 5 نام تحریر کریں، قرآن کی بعض صورتوں کے نام انبیاء کے نام پر رکھے گئے ہیں ان میں سے چند کا ذکر کریں، قرآن میں مذکورہ کسی ایک پیش گوئی کا ذکر کریں جو پوری ہو گئی ہو، کیا قرآن مجید کی صورتوں کا نام ان کے مضامین میں مناسبت سے رکھے گئے ہیں، قرآن مجید کے قدیم ترین نسخے کہاں محفوظ ہیں۔ اینڈ اس کے بعد ہمارے پاس اگلا پورشن اس کا، قرآن مجید کا سب سے پہلا ترجمہ کہاں اور کس نے کیا ہے، حروف مقطعات سے کیا مراد ہے، لفظ بقرہ کا کیا مفہوم ہے، بنی اسرائیل سے کیا مراد ہے، سورۃ بقرہ کے رکوع اور آیات لکھیں، سورۃ بقرہ کے اہم مضامین کون سے ہیں، سورۃ بقرہ کی سب سے مشہور اور عظمت والی آیت کون سی ہے، طویل قرآن آیت کون سی ہے، پہلی اسلامی ریاست کا قیام کب اور کہاں عمل میں آیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ 2 ذبیحوں کی اولاد ہوں، اس کا کیا مطلب ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے اچھی طرح سے چیک آؤٹ کر لینا۔ اس کے بعد کچھ لانگ کویسچن ہیں، یہ بھی آپ دیکھ لیں، کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون، ان کا ترجمہ کرنا ہے آپ نے اور ان کی جو سیاق و سباق ہے اس کی وضاحت کرنی ہے۔ اس کے بعد فازلہم الشیطان عنہا فاخرجہما مما کان فیہ فلا تجعلوا للہ اندادا۔ اس کے بعد اگلا کویسچن، درج ذیل حدیث کا ترجمہ و تشریح کیجیے، الاسلام ان تشہد لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وتقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ وتصوم رمضان وتحج البیت وان استطاع الیہ السبیل۔
درج ذیل احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سے کسی دو یا کچھ باب سے وضاحت کیجیے۔ وَلْيَدْ أَحَدُكُمْ شَفْرَةٌ وَلْيَأْخُذْ بِيَحَتِهِ قُلْ آمَنْتُ بِاللَّهِ ثُمَّ اسْتَقِمْ عَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ۔ ٹھیک ہے، تو ان حدیث کو بھی آپ نے چیک آؤٹ کر لینا۔ ٹھیک ہے، بھی جو آپ کو امپورٹنٹ لگتا ہے وہ ضرور کریں تاکہ آپ کو بعد میں کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ تو یہ ہمارے جو گیس ہی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو پیپر میں آ جاتے ہیں، موسٹلی آ جاتے ہیں۔ تو کیونکہ ہمارا تو اب کام ہے تو آپ لوگ انشاءاللہ اس کو چیک آؤٹ، کیونکہ میں نے جب خود ایگزام دیے تھے میں نے بھی الحمدللہ یہی کیے تھے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، تو آپ نے یہ کر لینے، انشاءاللہ آپ میں اس میں سے زیادہ سے زیادہ پیپر آئے گا۔ تو کیونکہ بعض اوقات کچھ کویشچن ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتے لیکن ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ ہمیں اس کا جواب کیسے دینا ہوتا ہے، حالانکہ اس کا جواب ہمیں آتا ہے، اور لیکن بعد میں ہم تھوڑا سا بس دماغ کو گھمانے کی ضرورت ہوتی ہے اور آپ اس کا کویشچن جو آسانی سے فائنڈ کر سکتے ہیں۔ تو چلیے انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ تو کوئی بھی اور بک کے کویشچن چاہیے تو اس کی ڈیٹ اور اس کا بک کا نیم لکھ کر مجھے ضرور سینڈ کریں تاکہ میں آپ کے لیے جلد سے جلد پیش کر سکوں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، فی الحال کے لیے اللہ حافظ۔